شاست حسین بادشاست حسین دین است حسین دیپنا است حسین سردار سرداد ناداد دست در دست یزید حقا کبنائے لا الہ است حسین شاہ بادشاست حسین صلوات پڑھیں حضرت میر علی صاحب کا یہ کلام ملاحظہ فرمائیں دل سیر ہے جناب امیر کا دل سیر ہے گدائے جناب امیر کا خالی کبھی رہا دامن نہ چھٹنے پائے جناب امیر کا دامن نہ چھٹنے پائے جناب امیر کا خالی کبھی رہا نہیں بازو نبی کا ہاتھ خدا قدیر کا بازو نبی کا ہاتھ خدا قدیر کا شاہ کی جگہ یہ محل ہے وزیر کا وہ شاہ کی جگہ یہ محل ہے وزیر مائے کوثر کا
کی راہ میں کاسا فقیر کر، فرد خدا کی راہ میں کاسا فقیر کر، عشقوں سے لب بھگو کثیر کا، آدی ہوں میں تارت آب کثیر کا، مومن دلوں میں سوچ لے پردے کہاں سے ہاتھ جناب امیر کا، نکلا کہاں سے ہاتھ جناب امیر کا، سلوات پڑھیں حضرت، ایک اور بلند ترین سلوات پڑھ دیں حضرت، خالی کبھی رہا نہیں کہاں سے ہاتھ جناب امیر کا، پوچھے کوئی پتا تو کہہ دی جناب امیر کا، سلوات پڑھیں حضرت، فرمائش ہے زین العابدین صاحب کے، تین شعر ہیں چار شعر مسائل کے، ملاحظہ فرما لیں، ہے سلام اس پہ جو قیدی بھی ہے بیمار بھی ہے، پاؤں میں آب لے ہیں آب لوں
भी है